अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, मैं हूं गुलरहमान शिरानी और आप देख रहे हैं टेक्स्ट बुक एमसीक्यूज जीएमएन यूट्यूब चैनल। इस वीडियो को देखने के बाद इस्लामियात के किसी भी टेस्ट में दिए जाने वाले एमसीक्यूज को आसानी के साथ हल करने के काबिल हो जाएंगे। इस वीडियो में हमने तकरीबन 260 एमसीक्यूज वन लाइन एमसीक्यूज फॉर्मेट में हल किए हुए हैं और उनमें जो भी मुमकिन एमसीक्यूज के हवाले से ऑप्शन बनती है उसको सर्कुलेट भी किया गया है। लिहाजा स्टार्ट लेते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को कसीरुल राविया कहते हैं। कसीर से मुराद ज़्यादा, राविया से मुराद बयान करने वाला, यानी सबसे ज़्यादा अहादीस को बयान करने वाला हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। सवाल नंबर 2। हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर खिलाफत 2 साल 3 माह 9 दिन है। सवाल नंबर 3। हज़रत उमर फ़ारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर खिलाफत 10 साल 6 माह और 4 दिन है। सवाल नंबर 4। हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर खिलाफत 11 साल 11 महीने 18 दिन है। सवाल नंबर 5। हज़रत अली रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का दौर खिलाफत 4 साल 9 महीने है। एक आयत पर मुश्तमिल पूरे कुरान मजीद में सिर्फ एक रकू है। सुलह हुदैबिया को फ़तह मुबीन के अलावा नस्र अजीज़ भी कहते हैं। कुर्बानी के दिन को योम नहर कहते हैं। नहर से मुराद गला काटना, ज़ुबा करना। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फ़तह मक्का के वक्त सूरह फ़तह, हिजरत के वक्त सूरह यासीन और सफ़र ताइफ से वापसी पर सूरह जिन की तिलावत फरमा रहे थे। ख़तीबुल अंबिया अलैहिस्सलाम हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का लक़ब है। आदम सानी हज़रत नूह अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। आदम सानी से मुराद आदम दोम यानी दूसरा आदम। कलीमुल्लाह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। खलीलुल्लाह हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। रूहुल्लाह हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। मस्जिद नबवी के पहले इमाम अब्दुल्ला बिन उम्मे कलसूम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। तहज्जुद के लफ्ज़ी माने नींद तोड़ कर उठना के है। नमाज ईद उल फितर का हुक्म 2 हिजरी में हुआ। जुम्मा के रोज़ दूसरी अजान का इजाफ़ा हज़रत उस्मान गनी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने किया। नमाज वाक़या मिराज के मौके पर 11 नबवी में फ़र्ज हुई। हज 9 हिजरी में फ़र्ज हुआ। रोज़े 2 हिजरी में फ़र्ज हुए। बाजमात नमाज का हुक्म सूरह बकरा में आया है। ज़कात 2 हिजरी में फ़र्ज हुई। बाकायदा अहकामात 8 हिजरी में नाजिल हुए। नमाज तरावीह का बाकायदा बाजमात आगाज़ हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में हुआ। गुस्ल के 3 फ़र्ज़ जबकि वज़ू में 4 फ़र्ज़ है। सूरह तौबा में ग़ज़वा हुनैन और ग़ज़वा तबूक का जिक्र है। ज़बीहुल्लाह हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। खलीफुल्लाह हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को कहा जाता है। वादिउल क़ुर्रा मक्का मुकर्रमा को कहते हैं। कुर्बानी देना सुन्नत इब्राहीमी है। पहले इमाम हज हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। फ़िरऔन की लाश का जिक्र सूरह यूनुस में आया है। जिहाद 2 हिजरी में फ़र्ज हुआ। पहले ग़ज़वे का नाम ग़ज़वा अबवा है। तौरात हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। ज़बूर हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। अबू जहल जंग बदर में मारा गया। 2 बच्चों माज और मऊज के हाथों ये दोनों भाई थे। इंजील हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम पर नाजिल हुई। कुरान मजीद का दिबाचा सूरह फातिहा को कहते हैं। दिबाचा से मुराद किताब की सबसे पहली पैराग्राफ जो पूरी किताब पर रोशनी डालती है। तौरात यहूदियों की मजहबी किताब है। इंजील ईसाइयों की मजहबी किताब है। सूरतुल अनफाल में यौमुल फुरकान ग़ज़वा बदर के दिन को कहा गया है। कुरान मजीद का नज़ूल 17 रमज़ान बमुताबिक 10 अगस्त 610 ईस्वी को हुआ। कुरान मजीद 22 साल 5 माह 14 दिन में नाजिल हुआ। कुरान मजीद को पहली बार हज़रत अबू बकर सदीक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में इकट्ठा करके लिखा गया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 99 सिफ़ाती नाम है। अल्लाह ताला के 99 सिफ़ाती नाम है। हज़रत इमरान हज़रत मरियम के वालिद थे। कुरान मजीद के नज़ूल का आगाज़ गार हिरा से हुआ। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास कुरान पाक हज़रत जिब्राईल अलैहिस्सलाम लाते थे। कुरान में सबसे ज़्यादा अलिफ
کا لفظ استعمال ہوا ہے۔ قرآن مجید میں کل 14 سجدے ہیں۔ قرآن مجید کا پہلا لفظ الف ہے۔ قرآن مجید کا آخری لفظ سین ہے۔ سورہ رحمان کو قرآن کی دلہن کہا جاتا ہے۔ اس سے عروس القرآن اور غزوہ احد کا ذکر سورہ عمران میں آیا ہے۔ سورہ عمران کو زینت القرآن بھی کہتے ہیں۔ سورہ یاسین کو قرآن کا دل کہا جاتا ہے۔ اس سے قلب القرآن اور روح القرآن بھی کہتے ہیں۔ سورت کے لغوی معنی شہر، پناہ، فصیل اور بلندی کے ہیں۔ پہلا سجدہ 90 پارے اور سورۃ الاعراف کی آیت نمبر 206 میں ہے۔ آیت کے لغوی معنی نشانی کے ہیں۔ پارے کے لغوی معنی ٹکڑے کے ہیں۔ المائدہ کے معنی دسترخوان کے ہیں۔ قرآن پاک کو زبان یاد کرنے والا حافظ کہلاتا ہے۔ مکی صورتوں کے اہم موضوع توحید، رسالت اور آخرت کے مضامین ہیں اور ان صورتوں میں دعوت اسلام کی تلقین کی گئی ہے۔ قرآن مجید کی پہلی منزل میں 4 صورتیں ہیں۔ قرآن مجید میں حروف مقطعات کی تعداد 29 ہے۔ الف لام میم یاسین اس طرح کے الفاظ کو حروف مقطعات کہتے ہیں۔ جنگ موتا میں حضرت زید بن حارثہ کی شہادت، حضرت جعفر طیار رضی اللہ عنہ کی شہادت، عبداللہ بن رواحہ اور عبداللہ بن رواح کی شہادت کے بعد حضرت خالد بن ولید سپہ سالار بنے۔ حضرت عمر بن العاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو عرب کا دماغ کہا جاتا ہے۔ لفظ عمر کے بعد واو آیا ہوا ہے، اس لیے اس لفظ کو عمر پروناؤنس کیا جائے گا، نہ کہ عمر۔ اسلام کے پہلے سپہ سالار حضرت حمزہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ قرآن مجید کی 7ویں منزل میں 65 صورتیں ہیں۔ مردوں میں سب سے پہلے حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ بچوں میں سب سے پہلے حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول کیا۔ عورتوں میں سب سے پہلے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے اسلام قبول کیا۔ مسلمان خواتین پہلی بار غزوہ احد میں شامل ہوئے۔ یہاں پہ احمد لکھا ہوا ہے، لہٰذا یہاں پہ احد ہے، الف ہے دال۔ اسلام کے پہلے شہید حضرت حارث بن ابی حالہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ تھے۔ اسلام کی پہلی خاتون شہیدہ کا نام حضرت سمیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا تھی۔ قرآن مجید کے پہلے چمڑے والے نسخے کو اوم کہتے ہیں۔ سوید بن سامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ مدینہ کے پہلے شخص تھے جنہوں نے اسلام قبول کیا۔ امام یوسف اور امام محمد حضرت امام ابو حنیفہ کے شاگرد تھے۔ سورہ رحمان کو عروس القرآن بھی کہتے ہیں۔ یہاں پہ عرش لکھا گیا، لہٰذا یہاں پہ عروس ہے۔ غزوہ خندق میں خندق 20 دنوں میں کھودی گئی۔ خندق سے مراد کدائی۔ غسیل الملائکہ کا لقب حضرت حنظلہ بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہے۔ غزوہ خیبر میں 93 یہودی مارے گئے جبکہ صرف 14 مسلمان شہید ہوئے۔ غزوہ بدر میں 14 مسلمان شہید ہوئے جبکہ 70 کفار مارے گئے اور 70 قیدی بنا لیے گئے۔ پھر ان 70 قیدیوں سے ٹیچنگ کا کام لیا گیا۔ قرآن مجید کے آخری پارے میں 37 صورتیں اور 30 رکوع ہیں۔ جامع الازہر یونیورسٹی مصر میں ہے۔ OIC کا ہیڈ کوارٹر جدہ میں ہے۔ اسلام کا پہلا تیر چلانے والے سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ اسلام کی حمیت میں پہلی بار تلوار اٹھانے والے صحابی حضرت زبیر بن عوام رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ ترجمان القرآن عبداللہ بن مسعود کو کہتے ہیں۔ تیمم کا حکم غزوہ بن مستلق کے سفر کے دوران ہوا۔ قرآن مجید میں واحد صحابی حضرت زید بن حارثہ کا ذکر آیا ہے۔ حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر سورۃ الاحزاب میں آیا ہے۔ اذان میں اللہ اکبر کے الفاظ 6 مرتبہ آئے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے زمین و آسمان 6 دنوں میں تخلیق کیے۔ بدھ مت کے بانی بدھ کا اصل نام سدھارتھ تھا۔ ہندو کی مذہبی کتاب دھرم شاستر ہندوازم کا مجموعہ قوانین ہے۔ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم ہے۔ خانہ کعبہ کی تعمیر پہلی مرتبہ حضرت آدم علیہ السلام نے کی۔ عقیدہ تثلیث مذہب عیسائیت میں موجود ہے۔ تثلیث کے معنی ہیں 3۔
عقیدہ عیسائیت کے مطابق خدا تین ہے: خدا کو باپ ماننا، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو خدا کا بیٹا ماننا، اور روح القدس۔ زرتشت کے پیروکار اوستا کو الہامی کتاب مانتے ہیں۔ زرتشت آتش پرستوں کے فرقے کے بانی تھے، ایران میں پیدا ہوئے۔ زرتشت کو پارسی مذہب کے پیشوا مانا جاتا ہے۔ اوستا زرتشت کا لکھا گیا کتاب ہے۔ ذوالنون اور صاحب الحوت حضرت یونس علیہ السلام کے لقب ہے۔ ذوالنون اور حوت سے مراد مچھلی، یعنی حضرت یونس علیہ السلام کو مچھلی کے پیٹ میں پالا گیا ہے، اس لیے اس کے یہی القاب ہے۔ زرتشت کے پیروکار سنویت دو خداؤں کے عقیدے کے قائل ہیں۔ قرآن مجید میں 6 سورتوں کے نام انبیاء علیہ السلام کے ناموں پر ہے۔ واقعہ افق غزوہ بنی مستلق کے موقع پر پیش آیا۔ احکام عشرہ 10 کمانڈز کا تعلق یہودیت مذہب سے ہے۔ پہلے شاعر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا نام حساب بن ثابت رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ ویڈیو لمبی ہوتی جا رہی ہے، لہٰذا یہاں پہ اپنا لیسن سٹاپ کرتے ہیں۔ امید ہے کہ اس شارٹ ویڈیو سے بھی اپنی اسلامک اسٹڈی کے بہت سارے کوسچن سیکھے ہوں گے۔ باقی MCQs ہم اگلی ویڈیو میں اپلوڈ کریں گے۔ ہمارے ساتھ رہیے۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔